کیا کہیں آپ، دل کس طرح پہ دل اپنا سینے سے نکال کر آپ کے سامنے رکھ دوں. واللہ مجھے انتہائی غم ہوتا ہے جب میں سنتا ہوں کہ کسی مخلوق کو کوئی ستا رہا ہے. خوب برداشت کر لیں، اللہ سے بھی رحمت لینی ہے قیامت کے لیے، سودا کرنا ہے سوچ لو اس کو. بہت مستقع مت بنو، اتنا تقوی کا حیدہ مت کرو، اتنا دین میں غلو مت کرو. لا تغلو فی دینکم، حضور فرماتے صلی اللہ علیہ وسلم دین میں غلو مت کرو. پوچھو علماء سے، اللہ والے بزرگوں سے، یا بزرگوں کے نہیں ملتے تو بزرگوں کے غلاموں سے پوچھو، بزرگوں کے خادموں سے پوچھو کہ یہ غلو فی دین ہے یا نہیں. جتنی شریعت میں گنجائش ہو سکتی ہے، جتنی شریعت میں گنجائش ہو سکتی ہے اتنا دو دوسروں اچھائے پوچھے ہوئے گنجائش پر عمل کرو. شاہ عبدالغنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ حضرت کے ہاں ہم کھانا کھاتے تھے اور حضرت کی پیرانی صاحبہ کی آواز آتی تھی، ہم لوگ سنتے تھے. آج اتنا ہے کہ اگر آواز پہنچا تو پھر گنا دن پٹائی. کہاں سے تقوی آ گیا؟ پوچھو حضور شریعت کو، پوچھو صحابہ کو. تو حکم ہو رہا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں سے سوال کر لو، پوچھ لو کیا چیزیں کیا سودا چاہیے. اتنا زیادہ تقوی کا حیدہ نہیں ہے جتنا لوگ سمجھتے ہیں. علماء سے پوچھو اس میں گنجائش آپ ہوتی ہے، پوچھ کے عمل کرو، پوچھ پوچھ کے عمل کرو. بس یہ تقوی کا جو حیدہ و غلو ہے، اپنی طبیعت سے تقوی اور مسئلہ کتاب دیکھ کر طے کر لیتے ہیں. ارے تعامل دیکھو، اہل اللہ کا تعامل کیا ہے، پھر حدیث کا مطلب سمجھ آئے گا. ایک حدیث دیکھ لی کہ بس عورت کی آواز بھی عورت ہے، دوسری حدیث نہ دیکھی تیسرے فصلوں میں ورائے حجاب ایسا آبا تم میری نبی کی بیویوں سے ضرورت کی چیزیں باہر سے پوچھ لیا کرو پردے سے. اس کا مطلب میں تو یہی کہتا ہوں، جب تک اللہ والوں کی زندگی ہمارے سامنے نہیں ہوگی، علماء ربانی سے دیکھو، وہ حضرات سب حدیثیں سامنے رکھتے ہیں. ہم آپ تو ایک حدیث دیکھ لیتے، مشکل والی، کوئی مشکل والی دیکھ لی، گھر میں سب کو مشکل میں مبتلا کر دیا. پوچھو اللہ والوں سے کس میں کیا گنجائش آ، تنہائی میں پوچھو مجھ سے، پھر دیکھو انشاءاللہ کہیں بھی جو گاڑی اٹکے دین میں اتنی آسانیاں ہیں، کہیں انشاءاللہ گاڑی کوئی شخص نہیں کہہ سکتا کہ دین بہت مشکل ہے. لیکن جہاں تقوی کا حیدہ خود سے متقع بن گئے، حالانکہ یہ شخص انتہائی خبیث التبع ہوتا ہے، اپنے گناہوں کو بھلا چکا، اپنی زندگی کی تاریخ و بھیانک ماضی کو نہیں یاد کرتا، بس چند اللہ اللہ کر کے دماغ میں تکبر سما گیا، اور اب وہی تقوی کا حیدہ و غلو کی دین. بعد میں سارے گھر میں کی زندگی شریعت اور اسلام نہیں. اللہ والے تو ایسے رہتے ہیں کہ جیسے کیا کہوں کس طرح رہتے ہیں. جنت گھر جنت، اگر صحیح معنوں میں دین کی سمجھ آ جائے تو گھر جنت، کسی جنت کا مزہ آنے لگے. بیوی بھی روئے کہ ہاں کیسا کریم شوہر ملا، بچے بھی یاد کریں کہ بابا کتنا شفیق و مہربان تھا. سبحان اللہ، آج کیا ہے، بس کیا بتاؤں. خدا تعالیٰ دیکھیے، اللہ تعالیٰ محبت رکھتے ہیں نرمی کو، فی الامر کلی. یہ حدیثیں کس لیے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کس کے لیے ہیں بھائی؟ کیا یہودی عیسائی پر عمل کریں گے؟